बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। हमारे चैनल का फॉर्मेट ये है कि व्हाट्सएप पर लोग हमें वॉइस मैसेज में सवालात भेजते हैं। ये स्क्रीन पर दिया गया नंबर आप भी नोट फरमा लें अगर आप हमें अपना सवाल भेजना चाहते हों। हमारी तमाम तफासिल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए तहरीर कर दी गई हैं, उन्हें भी देख लीजिए। और एक चैनल और हमने शुरू किया है, नूर टीवी चैनल 2, जहां हम खुतबात हरम और उलमाए कराम की मुकम्मल तकारीर अपलोड करते हैं। बराह करम उसे भी देख लीजिए और जुड़ जाइए। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नूर टीवी चैनल जद्दा को सिर्फ सब्सक्राइब ही नहीं कीजिए बल्कि आप उसके मेंबर बनिए, उसको सपोर्ट दीजिए, ताकि हम और आप मिलकर दुनिया में जो फैली हुई गुमराही है उसका खात्मा कर सके। कम से कम तो कर ही देंगे इंशाअल्लाह ताला। आज मैं आपकी खिदमत में एक सवाल पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूं, उसे आप समाअत फरमा लीजिए। अस्सलाम वालेकुम अकील साहब, मैं मोहम्मद ऑस्ट्रेलिया से बोल रहा हूँ। माशाल्लाह। मुझे ये पूछना है जी भाई, कि मरने के बाद जो चेहरे का दीदार होता है औरतों का या मर्दों का, ये जायज है? और अगर जायज है तो क्या ये भी जायज है कि आजकल के जमाने में उसकी वीडियो बना के लोग हमें कहीं से भी देख सकते हैं उसको, या ये जायज नहीं है? प्लीज रहनुमाई कर फरमाएं यूट्यूब पे। शुक्रिया। यूट्यूब पर मोहम्मद साहब ऑस्ट्रेलिया से ये पूछना चाह रहे हैं कि मरने के बाद शक्ल देखी जा सकती है या नहीं, और क्या उसकी वीडियो भी बनाई जा सकती है। दरअसल ये दो सवाल हैं। इससे पहले मैं आपको इन सवालात के जवाबात पेश करूं, एक खूबसूरत कमेंट आया है, वो मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम आफिल साहब, मैं दोबारा और एक मैसेज भेज रहा हूँ आपको। जो मुझे बेहद खुशी हुई आपका प्रोग्राम देखकर कि मैंने कहा ये तो मैं करना चाहिए था मुझे, और मैंने किया नहीं, मैं यहाँ आ गया। तो और ये हमारे कम्युनिटी में बहुत ज़रूरी है कि हमारी इस्लाह होनी है, और बेशुमार चीज़ें हम मनगढ़ंत बातों पर हम जाते हैं और सही से काम करते नहीं। तो इसलिए मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं कि हमारे सारे कीड़े निकाल के आपने बता रहे हैं कि ये नहीं, ऐसा नहीं भाई, ऐसे करना है। तो मैं यहाँ पर आके थक गया। मैं लोगों को बताते अक्सर अरबी उलमा से मेरी बात होती है यहाँ पर, वो बताते रहते हैं हदीस से, ऑथेंटिक सही हदीस से, लेकिन हमारे लोग करने के लिए तैयार ही नहीं है। हम तो बहुत ही मुश्किल होती है इन लोगों को समझाने के लिए। लेकिन आपने जब प्रोग्राम शुरू किया ना, ये बेहद अच्छा प्रोग्राम है। मैं आपको रियली अप्रिशिएट करता हूँ। बहुत बहुत मुबारक हो आपको, अल्लाह कबूल करे आपकी मेहनत। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। ये है मोहम्मद हरीरी साहब अमेरिका से। इतना खूबसूरत पैगाम जब हम सुनते हैं, यकीन जानिए हौसला मिलता है और अच्छी तरीके से काम करने को मज़ीद अल्लाह ताला से एक ऐसी ताकत और एक एनर्जी मिलती है कि आप वल्लाहि मैं बयान नहीं कर सकता। ये बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए। जैसे कि भाई ने फरमाया कि हम सब मिलकर इंशाअल्लाह ताला गुमराही को ख़त्म करने की जद्दोजहद में, अगर आप इस नूर टीवी चैनल को ज्वाइन करेंगे और इसके हिस्सेदार बनेंगे, तो यकीन जानिए हम और आप मिलकर इस दुनिया की गुमराही को कम से कम करने की कोशिश करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। आज का जो सवाल है वो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। वो पूछना चाह रहे हैं कि मरने के बाद एक तो ये कि चेहरे का दीदार करना, क्या ये मुमकिन है, और दूसरी दो चीज़ें हैं। एक तो वीडियो बनाकर दिखाना। देखिए, वीडियो के हवाले से इसको हमारे समाज में को अच्छा नहीं समझा जाता, लेकिन बहुत से लोग हैं जबकि इस वीडियो की बनाने की जहां ज़रूरत महसूस होती है, वहां मैं समझता हूं कि उनको रोकना भी नहीं चाहिए। मिसाल के तौर पर, अगर किसी के बच्चे मुल्क से बाहर रहते हैं और उनकी ख्वाहिश है कि उनके वालिद का या उनके करीबी रिश्तेदार का चेहरा वो मरने के बाद वाया स्काइप या किसी और तवस्सुत से मीडिया के ज़रिए उसकी ज़ियारत करना चाहते हों, और उनकी ख्वाहिश हो, बच्चों की ख्वाहिश हो, तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई कबाहत है। अगर कहीं शर के दरवाजे खुलते हों
تو ہمیں یقینی بات ہے اس دروازے کو بھی بند کر دینا چاہیے. لیکن بہت سے امور ایسے ہیں جہاں کہ ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو کیمرے ہیں وہ لگے رہیں اور ہر لمحے کی ریکارڈنگ ہو, اور یہ لمحات بعض مرتبہ دوسروں کے لیے بڑی راحت کا سبب بنتے ہیں. سی سی ٹی وی کیمرے جب آپ باہر دیکھتے ہیں تو بہت سے ثبوت اور بہت سے چوروں کو پکڑنے کا یہ سبب بھی بنتے ہیں. تو جو کیمرہ آپ کی زندگی میں آپ کی تصویر کو قید کر سکتا ہے, وہی کیمرہ آپ کے مرنے کے بعد بھی ان آپ کے قریبی رشتہ داروں کو دکھانے کا ذریعہ بن سکتا ہے جن کو آپ یا تو دکھانا چاہتے ہیں یا ان کی خواہش ہے کہ وہ اپنے مرنے کے بعد اپنے پیرنٹس کو یا اپنے رشتہ دار کو دیکھیں. دیکھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں چند احادیث پیش کروں گا. اور شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ سے بھی پوچھا گیا تھا, ہمارے یہاں تصور یہ ہے کہ اگر بیوی مر گئی ہے تو وہ شوہر پر حرام ہو گئی ہے, اور شوہر مر گیا ہے تو بیوی پر حرام ہو گئی, بیوی اس پر حرام ہو گئی ہے. تو اس طریقے سے ان دونوں کو الگ کر دیا جاتا ہے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر میری حیات میں تمہیں موت آئی, تم وفات پائی, تو میں تمہیں غسل دوں گا. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زوجہ محترمہ حضرت فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالی عنہا کو وفات کے بعد غسل دیا. میں آپ کو لے کر چلتا ہوں شیخ عبدالعزیز ابن باز کی محفل میں. اسماء بنت عمیس زوجة ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی کو غسل دیا تھا, اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے غسل دیا تھا. مقصود یہ ہے کہ زوجہ بیوی شوہر کو غسل دے سکتی ہے, دیکھ بھی سکتی ہے, اور حتیٰ یہ کہ آپ کو یہ چند احادیث آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیے گئے تو میں رونے لگا اور بار بار ان کے چہرے سے کپڑا ہٹاتا. صحابہ مجھے روکتے تھے لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں روکا. اس حدیث کو امام بخاری نے 4080 پر نقل کیا ہے. بخاری شریف کی ایک دوسری روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے. وہ کہتی ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر سے جو آپ تشریف لائے, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں آپ داخل ہوئے جہاں آپ کی نعش مبارک رکھی ہوئی تھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کو یمن کی بنی ہوئی دھاری دار چادر اڑائی ہوئی تھی, اس کو ڈھاکا گیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر کو. پھر آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک کھولا اور جھک کر اس کا بوسہ بھی لیا. اس حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب الدخول علی المیت بعد الموت اذا ادرج فی اکفانہ, یہ باب بھی باندھا ہے کہ باب بے میت کے پاس جانے کا جبکہ اسے کفن میں لپیٹ دیا گیا ہو. باب ہے میت کے پاس جانے کا جبکہ اسے کفن میں لپیٹ دیا گیا ہو. اور حضرت عائشہ سے مروی ہے, اس حدیث کو امام علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ کو بوسہ دیا جبکہ وہ فوت ہو گئے تھے. میں نے دیکھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنسو بہہ رہے تھے. ان احادیث سے مبارکہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت
مرد کو جو اس کے محارم ہیں ان کو دیکھ بھی سکتی ہے اور ان کا بوسہ بھی لے سکتی ہے، اور مرد بھی جو اس کے محارم ہیں جیسے والدہ ہیں، بچیاں ہیں، اس کی بیوی ہے، اگر وہ اس دیکھنے کا خواہش مند ہو تو اس کو دکھایا جا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا اور آپ کا بوسہ بھی لیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث سے یا ان حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت مرد کو، اپنے شوہر کو نہلا بھی سکتی ہے اور کفنا بھی سکتی ہے۔ اسی طریقے سے مرد بھی اپنی بیوی کو وفات کے بعد اس کو نہلا بھی سکتا ہے اور اس کو کفنا بھی سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمارے اس چینل کو گمراہی ختم کرنے کا ذریعہ بنائے اور اس سماج میں ایک ایسا سبق عام کرنے کی توفیق سے ہمیں نواز دے جس سے قرآن و سنت کی طرف لوگ رجوع کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد دوسروں کے ساتھ پلیز ضرور شیئر کریں، اپنا کمنٹس ہمیں لکھ کر بھیجیں، اور ہمارے ویڈیوز دیکھنے کے بعد لائک ضرور کیا کیجئے تاکہ ہمیں پتہ تو چلے کہ آپ ہمیں دیکھتے ہیں اور پسند بھی کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور